المدد پیدان پید گوسے آجب دستائی المدد پیدان پید گوسے آجب دستائی یو تبایا ولایت ما کیا گوسن پایا کا اللہ کا نولیوں کا سردار بنایا کا ہر دست علی سر پر حسنین کا سایہ کا میری گوسے کی ٹوکر میں میری گوشت کی ٹوکر میں مردوں کو جلایا تھا المدد پیران پیر گوشت آجم دس آگی لاکھوں نے اسی درسا تقریر سنالی کا بغداد سوریا کی ہر بات نرالی کا تو بھی وہی کشنی بھی دریا سے نکالی کا یہ نام عدب سے لو یہ نام عدب سے لو یہ نام جلالی ہے المدد پیران پیر گوسے آجم دستائی المدد پیران پیر گوسے آجم دستائی ہر فکر سے تمہیں خو کر آجاد چلے جاؤ لے کر کے لگو پر تم فریاد چلے جاؤ ملنا ہے اگر تم کو ولیوں کے سخت ساسے خاجہ سے جا جتلو خاجہ سے جا جتلو بغداد چلے جاؤ المدد پیران پہ گوسے آجم دستائی المدد پیران پہ گوسے آجم دستائی ایک بار بلایا تھا ہر سال بلائے گئے اس سال نکینن ہم بغداد کو جائے گئے بچپن میں میری ماں نے مجھ کو سکھایا تھا جب آئے کوئی آفت یا گوس پکارا تھا المدد پیران پہ گوسے آجم دستائی المدد پیران پہ گوسے آجم دستائی ملنے سے سما سے یہ سبحان اللہ ماشاءاللہ آئیے ایک مرتبہ